پھر میں عرض کرتا ہوں محمد الرسول اللہ کے ذریعے اللہ کی دی گئی کتاب میں آخرت کا جیسا بیان ہے یہ دل کو دہلا دینے والا ہے آخرت میرے عزیز بھائیوں میری بچیوں میرے بچوں میری بہنوں یہ کھیل نہیں ہے آخرت آخرت کے معاملہ بہت سخت ہے آخرت کا معاملہ بہت سخت ہے آخرت کے معاملہ بہت سخت ہے یہ اسی کا تو نتیجہ تھا کہ رحمت دو عالم سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ساری دنیا کے رسولوں کے سردار ہونے کے باوجود سو فیصد گناہوں سے معصوم ہونے کے باوجود کبھی آپ نے کوئی گناہ نہیں کیا کبھی آپ سے کوئی گناہ نہیں ہوا لیکن لوگوں دنیا کا کوئی بڑے سے بڑا گنہگار اللہ سے اتنا نہیں ڈرتا تھا اور آخرت کے معاملے میں اللہ سے اتنا رو رو کر اللہ سے معافی نہیں مانگتا تھا جتنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مانگتے تھے حضور کو روتا بلکتا دیکھ کر تڑپتا اور معافی مانگتا دیکھ کر ان کی بیویاں تک چیخ اٹھتی تھی کہتی تھی اللہ کے رسول آپ اتنا اس قدر اللہ تعالی سے معافی کیوں مانگ رہے ہیں اتنا زیادہ اتنی اس قدر گل گلا کیوں رہے ہیں آپ سے تو کبھی کوئی گناہ نہیں ہوا گناہ تو ہم سے ہوتے ہیں آپ سے تو کبھی کوئی گناہ ہو ہی نہیں سکتا اس کے بعد کیا حالت ہے تو آپ صرف یہی جواب دے کر خاموش کر دیتے تھے کہ عائشہ کیا یہ بات صحیح نہیں ہے کہ میں اپنے رب کا شکر نہ ادا کروں اگر یہ بات ہے تو مجھے تو اس رب کا شکر ادا کرنا چاہیے آپ ایک دعا مانگا کرتے تھے اللہ ایسی, دعا ایسی دعا ایسی دعا ایسی دعا اللہ اللہ ہمارے دلوں میں آخرت کا خوف عطا کرتا اللہ اس بے خوفی کو اس غفلت کو دور کر دے جو ہمارے اندر بھر گئی اللهم إنك تسمع كلامي وترى مكاني وتعلم سري وعلانيتي لا يخفى عليك شيء من امري وانا البائس الفقير المستغيث المستجير الوجل المشفق المقر المعترف بذنبي اسالك مساله المسكين وابتهل اليك ابتهال المذنب الذليل وادعوك دعاء الخائف الضرير دعاء من خدعت لك رقبته وفاضت لك عبرته وزل لك جسمه ورغم لك انفه الله ملا بھی تو کمبی روفر رحیمہ اللہ سے آپ کہا کرتے تھے اللہ اللہ آپ میری بات بھی سن رہے ہیں اور جہاں پر کھڑے ہو کر میں جس حالت میں آپ کو پکار رہا ہوں وہ بھی تو آپ دیکھ رہے ہیں عرفات کے میدان میں حج کے دن احرام کی حالت میں آپ اللہ سے یہ مانگ رہے تھے اللہ آپ میری بات بھی سن رہے ہیں میری دعا بھی سن رہے ہیں یہ جگہ بھی دیکھ رہے ہیں اور میرا چھپا ہوا حال اور میرا کھلا ہوا حال سب آپ جانتے ہیں اور میرا کوئی کام آپ سے چھپا ہوا نہیں ہے میری کوئی بات آپ سے چھپی ہوئی نہیں ہے وہ انباس الفقیر اور اللہ میں مسکین ہوں میں بے چارہ ہوں میں فقیر ہوں الوجل المشفق اور میں کانپ رہا ہوں ڈر رہا ہوں لرز رہا ہوں المقر المعترف ہو بدمبی اور اللہ میں اپنے گنہ گاری کا اقرار کر رہا ہوں الوزل الموشف المقر ضلع اسألو کا المسکین اللہ جیسے کوئی مسکین بھیک کا پیالہ لے کر کسی سے بھیک مانگتا ہے اللہ میں اس طرح آپ سے آج بھیک مانگ رہا ہوں وہ کا جو آل اور جیسے کوئی ڈرا ہوا اندھا آفت میں مبتلا انسان ٹول ٹٹول کے کسی کو پکارتا ہے کوئی مجھے پکڑ لے کوئی مجھے تھام لے وہ کا دعا الخا عشودیر اللہ میں اسی ڈرے ہوئے اندھے انسان کی طرح آپ کو پکار رہا ہوں وہ کا دعا الخا ایشود دعا امن خز اتل کا اور اللہ میں اس شخص کی طرح آپ کو پکار رہا ہوں جس کی گردن آپ کے سامنے جھکی ہوئی ہو اور جس کے آنسو آپ کے لیے بہ پڑے ہوں وزل اللہ کا جسم ہوں اور جس کا پورا بدن اللہ آپ کے سامنے, سامنے جھکا ہوا ہو وہ رقی ملا کا انف ہو اور جس کی وہ اپنی ناک آپ کی دہلیز پر رگڑ رہا ہو آپ کی چوکھٹ پر رگڑ رہا ہو آج میرے اللہ اس دعا کے بعد بھی مجھے محروم نہ واپس کیجیے گا مجھے خالی ہاتھ واپس نہ کیجیے گا اللہ شکیہ رکن بھی رعوف رحیمہ اور آج تو میرے لیے بر رحمت کا فیصلہ کر دیجئے شفقت کا فیصلہ کر دیجئے اللہ اکبر و کبیرہ سلا و سلام ہو اللہ کے رسول پر ان لفظوں میں اور اس کیفیت کے ساتھ تو آج تک دنیا کے کسی مجرم نے اللہ کے معافی نہیں مانگی تھی آپ جن سے کبھی غلطی نہیں ہوئی جو آپ نبیوں کے امام ہیں آپ روح اول ہیں آپ وجہ تخلیق کائنات ہیں آپ اللہ کا آپ اللہ کی طرف سے اتارے گئے نور ہیں آپ کیا ہیں ہم بندے تو سمجھ بھی نہیں سکتے کہ آپ کا مقام کیا ہے از خدا بزرگ ہوئی قصہ مختصر اللہ کے بعد سب سے بڑے آپ ہی ہیں اس کے باوجود آپ کی بندگی آپ کی مسکنت آپ کا اندر کا کیا حال تھا آپ اپنے بارے میں کیا سمجھتے تھے اور اللہ کو کیا سمجھتے تھے کس طرح اپنے اور اللہ کے درمیان فرق رکھتے تھے اور کس طرح اللہ تعالیٰ کے سامنے رو رو کر تڑپ تڑپ کر گڑ گلا گڑ گلا کر معافی مانگتے تھے کہ کسی مجرم کو بھی ترست آ جائے کسی کو رحم آ جائے اللہ اللہ آج اللہ اپنے محبوب کے برکت سے کوئی ذرہ اس خوف کا ہم کو عطا کر دے میرے اللہ ہم تنگ آ گئے ہیں اپنی بے خوفی سے ہم تنگ آ گئے ہیں ہمارے دل سے خوف نکل گیا ہمارے دل سے خوف نکل گیا ہم سمجھنے لگے کہ ہم بہت نیک بن گئے ہماری تو مغفرت ہو ہی جائے گی اللہ کچھ بہانہ تلاش کر لیجئے اور ہم کو یہ خوف دے دیجئے اللہ یہ ہے آخرت یہ ہے آخرت کے سلسلے میں قرآن کا بیان اور یہ ہے آخرت کے سلسلے میں <سی <Chevy> سیرت النبی کی <سی> گواہی یہ ہے سیرت النبی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح آخرت کو کیا سمجھا تھا کس طرح آپ جنت کو مانگتے تھے کس طرح آپ جنت کی آیتوں پر خوش ہو جاتے تھے مسکرانے لگتے تھے اللہ سے ہاتھ پھیلا کر جنت مانگنے لگتے تھے اور کس طرح اللہ کے پکڑ عذاب اور دوزخ کے تذکرے پر کانپ اٹھتے تھے ایک صحابی عثمان ابن مزعون کا انتقال ہوا بہت عجیب و غریب شخصیت تھی ان کی اور شاید جنت البقی میں دفن ہونے والے وہ پہلے صحابی تھے ایک عورت تھوڑی دور پر کھڑی ہوئی حضور ان کے جنازے کے پاس جا رہے تھے تو ایک عورت کی زبان سے نکلا عثمان عثمان تم تو کامیاب ہو گئے عثمان تم تو کامیاب ہو گئے اللہ کے رسول ایک منٹ کے لیے ٹھہر گئے کہنے لگے کیا کہہ رہی ہو تم تم کیا کہہ رہی ہو آخرت کی منزل آسان ہے تم کو پتا ہے کہ عثمان کامیاب ہو گئے اور میں اللہ کا رسول ہونے کے باوجود نہیں جانتا کہ میرا کیا ہوگا اللہ میں اللہ کے رسول ہونے کے باوجود نہیں جانتا کہ میرا کیا ہوگا آپ نے ایک مرتبہ فرمایا تھا جن تم میں سے کسی کا عمل اس کو جنت میں نہیں لے جا پائے گا تو صحابہ نے ہمت کر کے پوچھا اللہ کے رسول ہمارے اعمال تو اس قابل نہیں ہیں کہ ہم اپنے اعمال کے سہارے جنت میں جا پائیں یہ تو ہم بالکل مانتے ہیں مگر آپ کے اعمال آپ کی زندگی کوئی گناہ ہے ہی نہیں آپ تو اپنی نیکیوں کے سہارے جنت میں جائیں گے نا تو اب آپ نے فرمایا ولا آنا ولا آنا ولا آنا اللہ اَن تغمدنی اللہ رحمتی من میں بھی نہیں جا سکتا اپنے اعمال کے سہارے جنت میں میں بھی نہیں جا سکتا اپنے اعمال کے سہارے جنت میں میں بھی نہیں جا سکتا اپنے اعمال کے سہارے جنت میں اللہ نے اگر اپنی رحمت سے مجھے معاف کر دیا تب تو میں جنت میں جا پاؤں گا ورنہ عمل میرے اس لائق نہیں ہے کیا ہو, کیا ہو گیا ہم لوگوں کو کیا ہو گیا ہم لوگوں کو کیا ہو گیا ہم لوگوں کو ہم نے اپنی جنت کو یقینی سمجھا ہم نے اپنی نفرت کو یقینی سمجھا کھیلے جنت بخاری اور مسلم کی ایک روایت میں ہے اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا فرمایا اگر کوئی انسان اپنے پیدائش کے بعد سے لے کر اپنی موت کے وقت تک پورا وقت اللہ کے سجدے میں گزارے تب بھی وہ اللہ کی حقاداری کر سکتا اس سجدے کے ذریعے بھی وہ جنت میں نہیں جا پائے گا ہاں اگر اللہ نے اپنے کرم سے جنت میں آنے کی اجازت دے دی تو جا پائے گا جنت میں جانا کھیل نہیں ہے جنت میں جانا کھیل نہیں ہے ان نسل اللہ انسل ہی غالیہ. اللہ انسل ص اللہ جن اللہ کا سودا سستا نہیں ہے اللہ کا سودا مہنگا ہے اور اللہ کا سودا جنت ہے اللہ کا سودا جنت ہے, اللہ سودا جنت ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کی طرف سے جو کتاب لائے اور جس طرح خود ان کی زندگی کا ایک ایک گوشہ ایک ایک لمحہ اس قرآن کی عمری تفسیر بنا اے لوگوں اللہ گواہ ہے اللہ گواہ ہے ابھی ہم کو اس دین کی ہوا بھی نہیں لگی ابھی ہم کو اس دین کی ہوا بھی نہیں لگی ابھی ہم بہت دور ہیں اس دین سے بہت دور ہیں ہم پتہ نہیں اپنے آپ کو کیا سمجھنے لگے ہم اپنے کو شیخ سمجھنے لگے ہم اپنے کو عالم سمجھنے لگے ہم اپنے کو نیک سمجھنے لگے ہم اپنے کو دین کی محنت کرنے والے سمجھنے لگے اللہ اللہ آج ہم کو ان سب غلط فہمیوں سے توبہ کرنے کی توفیق دے اللہ ہم اور کچھ نہیں ہیں آپ کے زلیل بندے ہیں آپ کے غافل بندے ہیں آپ کے گنہ گار بندے ہیں آپ کے خطا کار بندے ہیں اللہ اس آسمان کے نیچے ہمارے جیسے خالی ہاتھ بندے اور شاید کوئی نہ ہو اللہ آج رحم کھا جائیے آج رحم کھا جائیے ہمیں اس غلط فہمی سے نکال لیجیے اس غلط فہمی سے نکال لیجیے اس غلط فہمی نے ہماری اصلاح کا راستہ روکا ہوا ہے اس غلط فہمی نے ہماری اصلاح کا راستہ روکا ہوا ہے اس بیمار کا کیسے علاج ہو جو اپنے کو بیمار ہی نہیں مانتا کیسے اس کا علاج